बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। न्यूज़ वॉच के स्पेशल एपिसोड में आपको खुश आमदीद कहते हैं और आज हम मौजूद हैं शेर शाह रोड पर NA 123 में। बात कर रहे हैं हम ज़िमनी इंतखाब की और आज हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा NA 123 से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार परवेज़ मलिक साहब। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखने वाले रुकन कौमी असम्बली और मुस्लिम लीग नून के बड़े दबंग रहनुमा हैं जनाब ख्वाजा साद रफ़ीक साहब। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जिनका ताल्लुक़ इसी हलक़े से है चौधरी शहबाज साहब जो कि MP हैं। मैं आप तीनों हज़रात को बहुत खुश आमदीद कहता हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। मलिक साहब, आप चूँकि उम्मीदवार हैं लिहाजा आपसे हम शुरू करेंगे। जो हमारी रिवायत है, कहा यह जा रहा है कि आपके पास वो तमाम इंतज़ामी मशीनरी मौजूद है जो कि कोई भी इंतखाब जीतने के लिए ज़रूरी होती है। क्या कहेंगे आप? ये तो अब इल्ज़ाम तराशी है ना। अब ये चीज़ें देखें, अगर आपने ये खुद जलसा देखा है, आपको इसमें क्या चीज़ सरकारी नज़र आई है? मैं समझता हूँ सरकारी चीज़ें हमें सिर्फ वही मिली हैं जो हमें एक सिक्योरिटी की गाड़ी मिली है, 2-4 सिपाही मिले हैं। वो सिर्फ मेरे लिए नहीं है, वो ऑल दूसरे कैंडिडेट्स के लिए भी है। कोई ऐसी बात नहीं है। मुस्लिम लीग का कभी ये शेवा भी नहीं रहा। मुस्लिम लीग ने हमेशा अपने वसाइल इस्तेमाल किए हैं और हमने दिया। और कोई अगर वो बात करता है ऐसे कोई किसी चीज़ को कंफ्यूज करने की करता है, अदरवाइज तो मुस्लिम लीग को ज़रूरत भी नहीं है और कोई सबूत भी आज तक कोई पेश नहीं कर सका। मलिक साहब, तहरीक इंसाफ का भी यही इल्ज़ाम है। वो कहते हैं कि आप मशीनरी इस्तेमाल कर रहे हैं। जमात इस्लामी भी यही कह रही है। देखिए, मैं कैंडिडेट हूँ, मैंने तो कोई मशीनरी देखी नहीं 2-3 महीने ही। आई डोंट नो, शायद ख्वाजा साहब कोई पीछे से यूज़ कर रहे हो। यहाँ हमें कोई ज़रूरत नहीं। हमने सफाई भी करवानी है तो अपने बंदों से करवानी है। हम इस चीज़ में केयरफुल भी हैं और हम इस चीज़ में बिलीव करते हैं सिंसियरली। पार्टी क़यादत की तरफ से हदायत है कि हमने किसी किस्म की नहीं करनी। देखें, मैंने मेरे पास एक पोजीशन थी सियासी। आई वॉज सीनियर पॉलिटिकल असिस्टेंट टू चीफ मिनिस्टर। मैंने इलेक्शन से पहले जब कामज़द नामजदगी दी है तो मैंने वॉलंटरली, वो एक सियासी ओहदा था, मैंने अपनी क़यादत को कहा कि जी मैं आई फील कि हमारा इसको मॉरल रिक्वायरमेंट है कि जी हम इस ओहदे को छोड़ दें। तो मैंने वॉलंटरली वो भी छोड़ दी। अदरवाइज़ मैं वो इंटाइटल भी था और मामलात भी चल रहे थे। तो हम तो इस चीज़ों में बिलीव नहीं करते। कोई आप बिल्कुल तसल्ली रखें, कोई अगर कोई बात हुई तो हम कसूरवार हैं उसके। अच्छा ख्वाजा साद रफ़ीक साहब, NA 55 का सिलसिला ये था कि वहाँ पे ये बात तो ठीक थी कि वहाँ पर आपने शकील अवान को टिकट दिया और वो एक वर्कर थे, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि परवेज़ मलिक साहब क्या वर्कर हैं? देखिए, ये तो हमें इस बात का क्रेडिट मिलना चाहिए कि शकील अवान साहब की जब सिलेक्शन हुई तो उनका वो आए हैं एक छोटी गली से और एक छोटे घर से, जिस तरह मैं हूँ, तो वो स्ट्रगल के ज़रिए उनकी स्ट्रगल को ओन किया गया। परवेज़ मलिक साहब तीसरी बार अल्हम्दुलिल्लाह ये नेशनल असेंबली का इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। 2 बार MNA रहे हैं और वो सारी जद्दोजहद जो आमरीत के ख़िलाफ़ हुई है, मैं विटनेस हूँ। हमने एक दूसरे का हाथ थाम के की है और इनका क्रेडिट ये है कि जब हमारे लाहौर के तमाम अरकान असेंबली भाग गए थे, ख़ास तौर पे MNAs, जब ये मुशर्रफ की फ़ौजी बगावत हुई, तो ये वाहिद शख्स है, वाहिद MNA है जो खड़े रहे जमात के साथ। न सिर्फ खड़े रहे बल्कि जो मुश्किल तरीन लम्हात थे जद्दोजहद के, परवेज़ मलिक साहब उसमें और इनकी फैमिली सपोर्ट करती रही ऑल आउट मुस्लिम लीग नून को, हमारी आइडियोलॉजी को और हमारी स्ट्रगल को। तो एक कारकुन की तारीफ़ क्या है? एक कारकुन की तारीफ़ ये है कि वो अपने नज़रिए पर कायम रहे, मुसलसल काम करे और वो पैराशूटर ना हो। परवेज़ मलिक पैराशूटर तो नहीं है जो तीसरी बार नेशनल असेंबली का इलेक्शन लड़ रहे हैं, अंदर बाहर हुए हैं, लाठियाँ खाई हैं, तकलीफ़ें बर्दाश्त की हैं। यही एक कारकुन की पहचान है। हाँ, अगर एक शख्स का ताल्लुक जो है वो निस्बतन मुतमव्वल तबके से है तो ये उसका जुर्म तो नहीं है। ठीक है। अच्छा मलिक साहब, आपके भाई पिछली हुकूमत में अटॉर्नी जनरल रहे, पीपल्स पार्टी में भी आपकी हमशीरा मुहतरमा हैं। आपके नाक़िदीन ये कहते हैं कि ये फिर कैसी सियासत है कि आप तीनों जमातों के साथ भी रहे, उस वक्त भी बेनिफिशियरी रहे, अभी जब आप MNA बनेंगे तो फिर बेनिफिशियरी रहेंगे। इस पे आप क्या कहें? पहले तो मैं थोड़ा ऐड कर दूं कि मेरी सिलेक्शन भी जो हुई हल्का 123 के कारकुनों की रिकमेंडेशन पे हुई है ना। एक इजलास हुआ, उसमें उन्होंने कहा कि जी मलिक साहब को आप भिजवाएं, यहाँ बड़े मसाइल हैं। उन्होंने कहा एक तजर्बेकार आदमी की ज़रूरत है जो वक्त भी दे सकता है और इन चीज़ों को समझता भी है। अब आपने जो दूसरी बात कर दी, देखिए
ہر آدمی اپنی زندگی کا خود ذمہ دار ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ میرے بھائی انہوں نے ان کا فیصلہ تھا وہ انہوں نے کیا، میں نے اس کو کبھی سبسکرائب نہیں کیا، اور وہ میرے سے بڑے بھی ہیں بزرگ بھی ہیں، مگر میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز کا مجھے کریڈٹ ملنا چاہیے، الٹا مجھے آپ لٹکا رہے ہیں، ڈسکریڈٹ کر رہے ہیں کہ کیا میرے پاس اپرچونیٹیز نہیں تھی، میں جو چاہتا مجھے مل جاتا۔ میرے گھر سٹنگ پرائم منسٹر جو میرے دوست بھی تھے گھر آئے، انہوں نے جو آپ سمجھتے ہیں ایسی باتیں گھر میں ہوتی ہیں، تو پچھلے پرائم منسٹر صاحب آئے تو وہ بھی ایک اپرچونیٹی ہے، مگر میں نے تو الٹا اس چیز کا سفر کیا کہ میں نے، کیونکہ جدوجہد ان کے ساتھ سب دوستوں کے ساتھ تھی، میں کئی بار جیلوں میں گیا کئی بار، اور آپ دیکھیں کہ میری بیوی وہ بھی اریسٹ ہوئی، انہوں نے بھی کوٹ لکھپت جیل دیکھی، میرے گھر میں دوبارہ اریسٹ ہوئی اور وہ ہاؤس اریسٹ ہوئی، تو ہم نے تو اگر اٹارنی جنرل کے بھائی کے ساتھ یہ ہو رہا تھا تو یہ کسی وجہ سے ہو رہا تھا کہ میں اپنے نظریات پہ کھڑا تھا، اور ویسے بھی ہمارے گھر میں بڑی انڈیپینڈنٹ لیونگ ہے، بہت انڈیپینڈنٹ لیونگ ہے، آج تک وہ نہ میری ٹیریٹری میں انکروچ کرتے ہیں نہ میں ان کی ٹیریٹری پہ کرتا ہوں، یہی میری بہن کا معاملہ ہے کہ ان کی اپنی انڈیپینڈنٹ لائف ہے، ان کی شادی ہو گئی ایک پیپلز پارٹی گھرانے میں اور وہ وہاں سیٹل ہو گئی، ان کے اپنے نظریات ہیں، میرے اپنی نظریات ہیں، اور مجھے بہت اپرچونیٹیز ملی، مگر اللہ کا کرم ہے کہ ہلے نہیں، اپنی قیادت کے ساتھ اپنی پارٹی کے ساتھ کھڑے رہے۔ یہ ایک اچھی بات ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اپنے ضمیر اور اپنی پارٹی اور اپنی قیادت مجھے تو اپرچونیٹیز تھیں، میں چاہتا جو مرضی لے لیتا۔ ہم ہرگز بھی آپ کو ڈسکریڈٹ نہیں کریں گے، بلکہ آپ جو کہہ رہے ہیں ہم اس کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں، صرف یہ وہ سوالات ہیں جو بعض اوقات بعض لوگوں کے ذہنوں میں پیدا ہوتے ہیں، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ ان کی وضاحت کریں۔ چودھری شہباز صاحب، آپ اس حلقے سے ہیں، آپ کو پتا ہے اس حلقے کے مسائل کیا ہیں؟ نہ سیوریج ہے، نہ پانی ہے، گیس نہیں ہے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ شہید بھائی، آپ نے ابھی حلقہ میرا دیکھا نہیں ہے، جس حلقے سے میں ایم پی ہوں، اس سے پہلے بھی میں اسی حلقے سے کونسلر رہ چکا ہوں، ناظم 2 دفعہ رہ چکا ہوں، اور یہ میں چوتھی دفعہ الیکشن لڑ کے ایم پی ایس بنا ہوں۔ اس حلقے میں اللہ کا شکر ہے کہ لاہور ایک طرف اور میرا جو ایم پی ایس کا حلقہ ہے ایک طرف اور، جتنی ڈیولپمنٹ اس حلقے میں میرا لاہور کے کسی حلقے میں نہیں ہوئی۔ سوئی گیس کا ایشو دیکھ لیں آپ نے، پورے میرے ایک پکسل میں سوئی گیس کا مسئلہ حل ہو چکا ہے، 2 کالج بن رہے ہیں، اسپورٹس اسٹیڈیم بن رہا ہے، ٹویلز اور بے شمار تقریری کام ایسے ہیں کہ جو میرے حلقے میں اس وقت ہو رہے ہیں، اور اللہ کا میں لوکل ہوں، اللہ کا شکر ہے کہ یہاں پہ مجھے پتا کہ میرے مسئلے کیا ہے، میں نے حلقے میں مجھے آتا ہے انشاءاللہ۔ شہباز نے بات کی ہے، انہوں نے کام جو اب تک کیا ہے وہ بتایا ہے۔ اصل میں یہ ایریا جو ہے یہ لاہور کی ایکسٹینشن ہے۔ پرانا لاہور جب ایکسٹینڈ ہوا تو شاد باغ وسنت پورہ کی آبادیاں بنی، ان کی جب ایکسٹینشن ہوئی تو یہ ایریا تھا جو بغیر کسی منصوبہ بندی کے بنا، مشروم گروتھ ہوئی ہے، مسائلستان ہے، تو یہ انہوں نے بڑی ایفرٹ کی ہے۔ انشاءاللہ پرویز مالک صاحب آئیں گے، اس کو اور سنواریں گے، لیکن اسے مسلسل توجہ چاہیے۔ ٹھیک ہے، لیکن اس کے باوجود سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ این اے 123 ایک ایسا حلقہ ہے جو میاں نواز شریف صاحب کا ہی حلقہ رہا ہے، ظاہر ہے مسلم لیگ نون کا، جی ہاں مسلم لیگ نون کا، میاں صاحب یہاں سے الیکشن لڑتے رہے ہیں۔ آپ یہ فرمائیے کہ اگر اتنے مسائل ہیں تو یہ کیوں ہیں؟ مطلب آپ کو تو موقع ملا ہے۔ ہاں، میں اس کو رسپونڈ کرتا ہوں، میں اپنی بات جو ہے اس کو ذرا اور زیادہ ایلیبوریٹ کرتا ہوں۔ میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ یہ الیکشن پالیٹکس تو شروع ہوئی ہے 85 کے نان پارٹی الیکشن سے، یہ جو آبادیاں یہ اس سے بہت پہلے کی ہیں، اور جب یہ آبادیاں بن رہی تھیں بدقسمتی سے تو وہ دور تھا یا وہ وقت تھا جب جو اس وقت لوگ ہوں گے انہوں نے کوئی پلاننگ یا منصوبہ بندی نہیں کی، تو یہ لاکھوں کی آبادی ہے، میشروم گروتھ ہوئی ہے، کوئی ایک چیز دوسری چیز سے ملتی نہیں ہے۔ سمجھے یہ لاہور میں کچے کا علاقہ ہے، اگر آپ مجھے اجازت دیں کہنے کی، اسے مسلسل توجہ چاہیے۔ مگر جو پچھلے 8 سال ہیں جس میں ایم این اے تو جاوید ہاشمی صاحب 2 بار بنے، 4.5 برس جیل میں رہے، ایک 6 ماہ کے لیے باہر آئے، 1 ٹکا ہمیں ڈیولپمنٹ فنڈ کا ملتا نہیں تھا۔ لاہور شہر کا ویسے بھی یہ گناہ تھا پچھلے 8 برسوں میں کہ چونکہ یہ شہر لاہور نواز شریف صاحب کو اور پی ایم ایل این کو ووٹ کرتا تھا تو یہاں ڈیولپمنٹ کی وہ پیس نہیں رہی تھی۔ سو آپ یہ جو 2 ٹینیور ہیں ہماری پارٹی کے، یہ تو بیچ میں سے ویسے ہی نکال دیں جو پچھلے 8 سال ہیں، وہ ہم ایم این اے ضرور تھے یہاں سے مگر ہم کام کروانے کی پوزیشن میں نہیں تھے۔ ٹھیک ہے خواجہ صاحب، اسی پوائنٹ کو ہم اسی پہ ہم بات کرتے ہیں ملک صاحب، لیکن وقت ہوا ہے بریک کا، بریک ہم لیتے ہیں، اس کے بعد ہم اپنی آڈینس کو بھی انوالو کرتے ہیں، بریک کے بعد ہمارے اس پروگرام کا سلسلہ جاری ہے۔